शौहर ने अपनी माँ को एक जोर का थप्पड़ मारकर कहा, निकल जाओ मेरे घर से, फिर कभी वापस ना आना। सास ने मेरी तरफ मुड़कर देखा और कहा, मेरा अल्लाह एक दिन इंसाफ जरूर करेगा। मैंने अपनी सास पर चोरी और बदकारी का इल्जाम लगाया था, जबकि वो तो बहुत नेक थी। बस मुझे उससे नफरत हो गई थी। शौहर ने सास को घर से निकाला तो अब मैं मजे से रहने लगी, लेकिन कुछ दिन बाद सास फौत हो गई। कचरे के ढेर से उनकी लाश मिली थी। सास के फौत होते ही अचानक मेरे दिल पर घबराहट शुरू हो गई। अक्सर मेरी तबीयत खराब रहती। डॉक्टर ने कहा, तुम एक लाइलाज बीमारी लग गई है, तुम भी कुछ दिन तक मर जाओगी। मैं बहुत रोई। एक दिन सफाई करते हुए अपने बेड की चादर हटाई तो मेरा दिल फट गया, क्योंकि वहां पर मेरा शौहर अपनी माँ से बेहद मोहब्बत करता था। शायद मोहब्बत भी कम लफ्ज है, वो तो उनके लिए ही जीता था। अक्सर लोगों की मोहब्बत में थोड़ी खुद गर्जी होती है, मगर उसकी मोहब्बत में एक अकीदत थी, जैसे माँ कोई देवी हो और बस उसी की इबादत करनी हो। वो अक्सर मुझे कहता, मेरी माँ ही मेरा सब कुछ है, उन्होंने मुझे पाला है। अगर वो ना होती तो आज मैं भी कुछ ना होता, बल्कि मैं भी कब का मर चुका होता। मैं जब ये सुनती तो एक बार को अच्छा भी लगता कि मेरा शौहर अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करता है, उनकी कदर करता है, और सच में माँ अपने बच्चों के लिए जन्नत होती है। लेकिन जब वो मुझे इग्नोर करने लगता, मुझसे ज्यादा अपनी माँ की फिक्र करता, तो मुझे शदीद गुस्सा आता। उसका इस तरह हद से ज्यादा अपनी माँ की बात मानना और उनके आगे पीछे घूमना मुझे जहर लगने लगा था। ये सब कुछ देखकर एक चुभता हुआ एहसास अंदर ही अंदर मेरे दिल को कुचलने लगा था। मेरी शादी को अभी कुछ ही महीने गुजरे थे। हर लड़की की तरह मैंने भी बहुत से ख्वाब देखे थे। शादी के बाद मेरा शौहर मेरी हर फरमाइश पूरी करेगा, मुझे हर जगह घुमाने ले जाएगा, हम बड़े बड़े होटलों में जाएंगे, वहाँ एक साथ बैठेंगे और एक दूसरे को इतनी अहमियत देंगे कि बाकी दुनिया पीछे रह जाएगी। मगर हकीकत कुछ और निकली। वो घर आता तो सीधा माँ के कमरे में चला जाता, कभी उनके पाँव दबाता, कभी उनसे दिन भर की बातें करता, और मैं कमरे में बैठी उसके कदमों की चाप सुनती रहती। मैंने खुद को समझाया कि वक्त के साथ ये सब बदल जाएगा, लेकिन हर दिन पहले से ज्यादा फासले बढ़ा रहा था। एक शाम मैंने उससे कहा, तुम्हें मुझसे बात करने का वक्त नहीं मिलता, कभी हम बैठकर एक कप चाय साथ पी लें। वो हल्का सा मुस्कुराया और बोला, अम्मी बुला रही हैं, बाद में बैठते हैं। वो चला गया और मैं खिड़की से बाहर देखती रह गई। दिल में अजीब सा खला बढ़ता जा रहा था, मेरी बातों में, मेरे कपड़ों में, यहाँ तक के खाने में भी उसके लिए कोई खास कशिश नहीं थी। मैं कितना भी संवर लूं, वो एक नजर देखकर नजरें हटा लेता। कुछ दिन बाद मेरा ज़ब्त कमजोर होने लगा। मैं खुद से पूछती, क्या ये मेरा कसूर है कि मुझे अपनी जिंदगी में इतनी जगह नहीं दे रहा। हर रात जब वो अम्मी के कमरे से देर से वापस आता तो मैं करवट बदलकर सोने का बहाना करती, मगर दिल में एक अनजानी हसरत अंगड़ाइयां लेती रहती। फिर एक दिन मेरी बचपन की दोस्त नाइला घर आई। हम किचन में बैठे चाय पी रहे थे कि उसने अचानक कहा, तुम खुश नहीं लग रही, क्या हुआ। मैंने पहले हंसकर बात टाल दी, लेकिन नाइला ने मेरा हाथ पकड़कर कहा, बात छुपाने से बेहतर है कि कह दो, शायद कोई हल निकल आए। मैंने धीरे धीरे अपनी कहानी सुनाई, शौहर की मोहब्बत, माँ की अकीदत और मेरे दिल की खाली जगह। नाइला खामोशी से सुनती रही, फिर उसके चेहरे पर एक अजीब सा तासुर उभरा। अगर चाहो तो एक रास्ता है, उसने धीरे से कहा। मैं चौंक गई, क्या मतलब। वो आहिस्ता से बोली, एक आमिल है, बहुत ताकतवर, वो तावीज देगा, शौहर तुम्हारा दीवाना हो जाएगा, तुम देखना, वो तुम्हारे सिवा किसी को देखेगा भी नहीं। मेरा दिल एक लम्हे को धड़कना भूल गया। ये बात खौफनाक भी लगी और पुरकशिश भी। नाइला, ये सब सही नहीं लगता, ये गुनाह नहीं है, मैंने हिचकिचाते हुए पूछा। वो हंस पड़ी, गुनाह? अरे मोहब्बत पाने के लिए थोड़ा सा रास्ता बदल लो तो क्या बुरा है, तुम अपना हक वापस लोगी, किसी का कुछ नहीं छीन रही। मैं चुप हो गई। उसके अल्फाज मेरे दिल में किसी बीज की तरह गिर गए थे। मैंने कभी ऐसा सोचा भी नहीं था, मगर अब ख्याल आ ही गया था। उस रात मैं बिस्तर पर लेटी छत को घूरती रही। अगर ये सब मुमकिन हो सकता है, अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करने लगे, अगर वो अपनी माँ से कम और मुझसे ज्यादा जुड़ जाए, तो फिर सब बेहतर हो जाएगा।
اگلی صبح نائلہ کا میسج آیا، آج شام فارغ ہو تو ساتھ چلتے ہیں۔ میں نے فون بند کر دیا، مگر دن بھر اس میسج کے الفاظ دماغ میں گونجتے رہے۔ اگلے دن صبح سے ہی دل میں ایک انجانی ہلچل تھی۔ رات کو میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ آج جو بھی ہو میں نائلہ کے ساتھ جاؤں گی۔ ناشتے کی میز پر شوہر ہمیشہ کی طرح امی کے پاس بیٹھا تھا۔ میں نے جلدی جلدی چائے پی اور کہا، دوپہر کو محلے کی دوست سے ملنے جانا ہے۔ اس نے بس سر ہلا دیا، جیسے میری زندگی میں ہونے والی کسی بات سے اسے خاص دلچسپی ہی نہ ہو۔ دل میں ایک بار پھر چبھن سی ہوئی، مگر میں نے چپ چاپ کچن سمیٹا اور کمرے میں جا کر کپڑے بدل لیے۔ دوپہر ڈھلتے ہی نائلہ کا فون آیا، میں باہر کھڑی ہوں، آ جاؤ۔ میں نے عبایا اوڑھا اور پرس سنبھالا۔ باہر نکل کر میں نے ایک لمحے کو پیچھے مڑ کر دیکھا۔ کھڑکی کے پردے کے پیچھے امی کا سایہ ہلتا دکھائی دیا۔ پتہ نہیں کیوں اس وقت مجھے لگا کہ وہ جانتی ہیں میں کہاں جا رہی ہوں، مگر میں نے قدم تیز کر دیے۔ ہم دونوں رکشے میں بیٹھی۔ نائلہ نے راستے میں کوئی بات نہیں کی، بس بار بار موبائل پر وقت دیکھتی رہی۔ شہر کا شور پیچھے چھوٹتا گیا اور گلیاں تنگ ہوتی گئیں۔ ایک جگہ رکشہ رکا، سامنے ایک ٹوٹی ہوئی عمارت تھی جس کے دروازے پر کالے کپڑے کا پردہ لٹک رہا تھا۔ دروازے کے اوپر پرانی کالی بوتلیں الٹی رکھی تھیں اور دیوار پر چاک سے کچھ عجیب نشان بنے ہوئے تھے۔ میں نے نائلہ کی طرف دیکھا، وہ مسکرا کر بولی، یہی ہے۔ دروازے کے قریب پہنچتے ہی دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ پردے کے پیچھے سے لوبان کی خوشبو اور دھوئیں کی مہک آ رہی تھی۔ نائلہ نے میرا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا، ڈرو مت، بس اندر چلنا ہے۔ اندر داخل ہوئی تو ایک لمبے کمرے میں مدھم روشنی تھی، جیسے بلب کو کسی کپڑے سے ڈھانپ دیا گیا ہو۔ کمرے کے ایک کونے میں لکڑی کا تخت بچھا تھا اور اس پر ایک بوڑھا شخص بیٹھا تھا، لمبی سفید داڑھی، چہرے پر جھریاں اور ماتھے پر ایک کپڑے کی پٹی۔ اس کے سامنے چھوٹی سی میز تھی جس پر کاغذ، دھاگے، تیل کے چراغ اور کچھ مٹی کے برتن رکھے تھے۔ میں ابھی ارد گرد دیکھ ہی رہی تھی کہ وہ شخص اچانک بولا، تم محبت چاہتی ہو مگر بیچ میں ماں ہے۔ میری ریڑھ کی ہڈی میں جیسے بجلی سی دوڑ گئی۔ میں نے دھیرے سے کہا، آپ کو کیسے پتا؟ وہ ہنس پڑا، ایک خشک اور گہری ہنسی جو میرے دل میں اتر گئی۔ یہی میرا کام ہے بیٹی، لوگ اپنی پریشانی لے کر آتے ہیں اور میں ان کا راستہ صاف کر دیتا ہوں۔ وہ میز پر جھکا اور ایک چھوٹا سا تعویذ نکالا جو کالے دھاگے میں لپٹا ہوا تھا۔ یہ لو، اسے دودھ میں گھول کر شوہر کو پلا دینا، بس چند دن لگیں گے اور وہ تمہارا ہو جائے گا۔ اس کی آنکھوں سے باقی سب دھندلا جائے گا۔ میں نے لرزتے ہاتھ سے تعویذ پکڑ لیا۔ نائلہ نے آہستہ سے میرے کان میں کہا، یہ بہت آزمودہ ہے، تم دیکھنا سب بدل جائے گا۔ بوڑھے عامل نے ایک چھوٹا سا کاغذ بھی دیا جس پر کچھ لکھا تھا، یہ الفاظ دل میں دہرا کر تعویذ دینا، اثر دگنا ہوگا۔ میں نے وہ کاغذ پرس میں رکھ لیا۔ نائلہ نے اپنی چادر سنبھالی اور بولی، چلیں۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ واپسی پر نائلہ نے ایک اور بات بتائی، یہ عامل ہر کسی کو تعویذ نہیں دیتا، صرف انہی کو دیتا ہے جن کی قسمت میں بدلاؤ لکھا ہو۔ میں نے اس کی بات کو دل سے لگایا، جیسے یہ سب پہلے سے طے شدہ تھا۔ گھر پہنچتے پہنچتے شام ہو گئی تھی۔ گلی کے کونے پر کچھ عورتیں بیٹھی باتیں کر رہی تھیں۔ میں نے قدم آہستہ کر دیے کہ وہ کچھ نہ سوچیں۔ نائلہ نے آہستہ کہا، یاد رکھ، یہ راز ہے، کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے ورنہ اثر ختم ہو سکتا ہے۔ گھر داخل ہوئی تو کچن سے امی کے کھانسنے کی آواز آ رہی تھی۔ شوہر ان کے ساتھ بیٹھا چائے پی رہا تھا۔ میں نے مسکرا کر سلام کیا۔ وہ بولا، تم آ گئی، کھانا لگا دوں؟ امی نے سب کچھ تیار کر لیا ہے۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور کچن میں جا کر چپ چاپ کام کرنے لگی۔ پرس کے اندر وہ تعویذ جیسے جل رہا تھا۔ رات کو جب سب سو گئے، میں نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور پرس سے تعویذ نکالا۔ کالی ڈوری میں لپٹا وہ چھوٹا سا کاغذ میرے ہاتھ میں بے جان سا تھا، مگر مجھے لگتا تھا اس میں کوئی پوشیدہ طاقت ہے۔ میں نے وہ الفاظ دوبارہ پڑھے جو عامل نے دیے تھے۔ باہر سے کتے بھونکنے کی آواز آ رہی تھی اور کھڑکی کے باہر ہوا چل رہی تھی۔ میں نے تعویذ کو اپنے کپڑوں کے بیچ چھپا دیا۔ یہ سوچتی رہی کہ کب اور کیسے اسے دودھ میں گھولوں۔ دل میں خوف بھی تھا، مگر امید کا وزن اس سے زیادہ تھا۔ اگلے دن کا منصوبہ دماغ میں بنتا رہا۔ صبح ناشتے پر میں نے شوہر کی پسند کا کھانا بنایا۔ وہ حیرت سے بولا، آج تو بڑے اہتمام سے ناشتہ بنایا ہے۔ میں نے ہنس کر کہا، بس دل کیا کچھ خاص بناؤں۔ اس نے کھا کر تعریف کی اور یہ پہلی بار تھا کہ اس نے میرے ہاتھ کے کھانے کو سراہا۔
دل میں ایک ہلکی سی خوشی جاگی کہ شاید یہ بدلاؤ کا آغاز ہے، حالانکہ ابھی تعویذ کا استعمال نہیں کیا تھا۔ دن بھر میں نے سوچا کہ کب موقع ملے گا۔ دوپہر کو وہ دفتر گیا تو میں نے دودھ ابال کر فریج میں رکھ دیا، شام کو جب وہ واپس آئے گا تو شاید یہی وقت ہوگا۔ میں نے کچن کے ایک شیلف میں تعویذ اور وہ کاغذ رکھ دیا، اس خیال سے کہ جلدی سے نکال سکوں۔ شام کے وقت وہ آئے تو سیدھا امی کے کمرے میں گئے۔ میں نے اپنے دل کو سمجھایا کہ صبر کرو، چند دن بعد یہ سب بدل جائے گا۔ آج رات شاید پہلی بار وہ دودھ پی کر میرے کمرے میں زیادہ وقت گزارے گا۔ یہ سوچ کر میں نے کچن کا دروازہ بند کر لیا اور دودھ گرم کرنے لگی۔ پرس کے اندر چھپا وہ کاغذ اب مجھے اپنی دھڑکنوں کے ساتھ محسوس ہو رہا تھا، جیسے ہر لفظ میرا نام لے کر پکار رہا ہو۔ میں نے ایک بار پھر خود سے کہا، بس ایک قدم اور پھر سب بدل جائے گا۔ میں نے رات کے دودھ میں تعویذ گھولا۔ کچن کی ہلکی روشنی میں دودھ کا رنگ معمولی سا بدلا ہوا لگ رہا تھا، مگر شاید یہ صرف میرا وہم تھا۔ کپ ہاتھ میں پکڑا تو ہتھیلیوں میں پسینہ تھا، دل تیز دھڑک رہا تھا جیسے کوئی جرم کرنے جا رہی ہوں۔ کمرے میں گئی تو وہ بستر پر بیٹھا موبائل دیکھ رہا تھا۔ میں نے کپ اس کے سامنے رکھا۔ وہ مسکرا کر بولا، واہ، آج تو خود اپنے ہاتھ سے۔ میں نے مصنوعی ہنسی، دل کیا کہ تمہیں دودھ پلاؤں۔ اس نے دودھ کا گھونٹ لیا اور میں نے نظریں ہٹا لی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہر لمحہ گزرنے میں صدی لگ رہی ہو۔ چند ہی منٹ بعد اس کے چہرے کا انداز نرم سا ہو گیا۔ وہ میری طرف دیکھنے لگا اور کہا، آج تم کچھ اور ہی لگ رہی ہو۔ یہ پہلا موقع تھا کہ اس کی آنکھوں میں فقط میرا عکس تھا، نہ کوئی جلدی، نہ کوئی بیزاری۔ اگلے دن وہ دفتر سے آتے ہوئے ایک پیکٹ لایا۔ میں نے کھولا تو اندر وہ پردے تھے جن کا میں نے مہینے پہلے ذکر کیا تھا۔ میں حیران رہ گئی، یہ تو بالکل ویسے ہیں جیسے میں نے چاہے تھے۔ وہ ہنسا، یاد ہے تم نے کہا تھا کہ یہ ڈرائنگ روم میں اچھے لگیں گے؟ دل میں ہلکا سا اطمینان ہوا اور ساتھ ہی ایک سوال بھی، کیا یہ سب تعویذ کا اثر ہے یا اس کا دل بدل رہا ہے؟ اسی شام امی نے پوچھا، بیٹا دوا کھا لی؟ وہ اخبار پڑھ رہا تھا۔ اس نے سنے انسنی کر دی۔ پہلے تو وہ امی کی ہر بات کا جواب دیتا تھا، مگر آج جیسے اس نے جان بوجھ کر نظر انداز کیا۔ میں نے دل میں شکر ادا کیا، مگر کہیں ہلکا سا ڈر بھی پیدا ہوا کہ شاید فاصلے بڑھتے جائیں گے۔ اس کے بعد روز ہی کچھ نہ کچھ نیا ہونے لگا۔ وہ دفتر سے سیدھا میرے پاس آتا، گھنٹوں باتیں کرتا، کبھی ہم مل کر کھانا پکاتے، کبھی چھت پر جا کر چائے پیتے۔ ایک رات اس نے کہا، یاد ہے شادی کے بعد ہم نے کہا تھا کہ کبھی چھت پر بیٹھیں گے، آج پورا کر لیتے ہیں۔ ہم نے دیر تک شہر کی روشنیوں کو دیکھا اور وہ بس میری بات سنتا رہا۔ راتوں کو وہ خواب میں میرا نام پکارتا، میں جاگتی تو اس کے ہونٹ ہل رہے ہوتے جیسے کسی سے بات کر رہا ہو۔ ایک رات میں نے قریب ہو کر سنا، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ دل ایک لمحے کو رک سا گیا۔ امی کے کمروں کی بتیاں بجھنے لگی۔ پہلے وہ ہر شام ان کے کمرے میں جا کر بیٹھتا تھا، اب بس کبھی کبھار جھانک لیتا۔ امی اکیلے ٹی وی دیکھتی اور میں جان بوجھ کر ان سے بات کرنے سے گریز کرنے لگی۔ میری ہنسی میں پہلی بار جیت کا غرور چمکا، جیسے برسوں بعد میں نے اپنی جگہ بنا لی ہو۔ نائلہ کو میں نے فون کیا، وہ خوشی سے ہنسنے لگی۔ تو پھر اثر ہوا؟ میں نے آہستہ کہا، ہاں وہ میرا ہو رہا ہے۔ نائلہ نے نصیحت کی، چند دن اور پلا دو، پھر رک جانا، زیادہ نہ کرنا ورنہ الٹا اثر بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے سادگی سے پوچھا، کچھ نقصان تو نہیں؟ وہ بولی، محبت میں حساب کون کرتا ہے؟ میں نے بات ختم کی، مگر دل میں اس جملے کو بار بار دہراتی رہی۔ اگلے دن اس نے تجویز دی، کل کہیں باہر چلتے ہیں، بس تم اور میں۔ یہ بات سن کر حیرانی ہوئی، کیونکہ پہلے اس کے ہر پلان میں امی شامل ہوتی۔ ہم پارک گئے، آئس کریم کھائی اور دیر تک باتیں کرتے رہے۔ اس دوران اس نے کئی بار میرا ہاتھ پکڑا اور ہر بار مجھے لگا جیسے یہ وہی چاہت ہے جو میں نے برسوں دیکھی تھی۔ گھر واپس آئے تو امی لان میں بیٹھی تھی۔ وہ بولی، بیٹا تم تو پورا دن باہر تھے، میں انتظار کرتی رہی۔ وہ بس ہلکا سا مسکرایا اور اندر چلا گیا۔ میں نے ایک لمحے کو امی کے چہرے کو دیکھا، وہ خاموش تھی مگر ان کی آنکھوں میں سوال چھپے ہوئے تھے۔ رات کو وہ دیر تک میرے ساتھ بیٹھا، ہم نے ساتھ کھانا کھایا، پرانی تصویریں دیکھی۔ ایک تصویر میں اس کی بچپن کی سالگرہ تھی جس میں وہ امی کے ساتھ کیک کاٹ رہا تھا۔ میں نے تصویر واپس رکھ دی۔ دل میں ایک عجیب سا احساس تھا کہ میں اس یاد سے مقابلہ کر رہی ہوں۔ چند دنوں میں اس کی عادتیں مزید بدلنے لگی۔ وہ مجھ سے پوچھے بغیر کچھ نہیں کرتا، یہاں تک کہ دفتر جانے سے پہلے بھی کہتا، کچھ چاہیے تو بتا دو۔ ایک دن میں نے کہا، امی کے لیے دوائی لے آنا، تو اس نے ٹال دیا۔
कल ले आऊंगा, आज देर हो रही है। ये सुनकर मुझे एहसास हुआ कि वो वाकई मेरी तरफ झुकने लगा है। मैंने तावीज दूध में घोलने का सिलसिला जारी रखा। कभी कभी वो कहता, आज दूध बहुत मीठा है, क्या डाला है? मैं हंसकर कहती, बस प्यार, और वो मुस्कुरा देता। अम्मी की आवाजें अब घर में मध्यम पड़ गई थी। पहले वो हर बात पर तबसरा करती थी, कभी कोई तरकीब बताती, कभी कहती खाना नमकीन है या फीका, मगर अब वो ज्यादातर चुप रहती थी। शाम के वक्त जब मैं और वो लॉन में बैठते थे, अब वो लम्हे गायब हो गए थे। खाने की मेज पर भी फर्क आ गया था। पहले 3 प्लेटें लगती, अब अक्सर 2 ही रह जाती। मैं और वो अक्सर अम्मी कह देती, तुम लोग खा लो, मैं बाद में खा लूंगी। वो मेरी हंसी को शेर बनाकर सुनाता, जैसे मेरी हर बात उसके लिए नया नगमा हो, और अम्मी की खांसी को वो सिर्फ एक हवा का झोंका समझकर नजरअंदाज कर देता। एक दिन मैं बर्तन धो रही थी जब अम्मी आहिस्ता से आई और कहा, बेटी ये क्या हो रहा है? तुम दोनों अलग अलग रहने लगे हो और मैं भी तुमसे दूर महसूस कर रही हूँ। मैंने नजरें झुका ली। मैंने तो कुछ नहीं किया। ये अल्फाज मेरे होंठों से निकले, मगर दिल में एक छोटा सा कांटा चुभ गया। वो मेरी जरा सी बेजारी पर भी हड़बड़ाकर माफी मांगता। एक दिन रात का खाना देर से तैयार हुआ तो उसने कहा, कोई बात नहीं, हम बाहर खा लेंगे, और फौरन मुझे गाड़ी में बिठाकर होटल ले गया। वापस आए तो अम्मी दरवाजे के पास बैठी थी। मैंने देखा वो हमारे हाथ में खाने की पैकेट पर एक लम्हे को रुकी और फिर अंदर चली गई। अम्मी के लिए वक्त ना उसके पास रहा न मेरे। दिन भर वो दफ्तर में रहता और शाम मेरे साथ गुजारता। अम्मी का कमरा अक्सर बंद रहने लगा, और अगर खुला होता तो अंदर सिर्फ टीवी की मध्यम आवाज सुनाई देती। मोहल्ले वालों ने भी सरगोशियां शुरू कर दी। एक दिन दुकान से वापसी आते हुए मैंने 2 औरतों को सुना। पहले तो बहू सास के साथ हर जगह दिखाई देती थी, अब तो लगता है अलग हो गई है। मैं जल्दी से वहां से गुजर गई, मगर उनके अल्फाज कान में गूंजते रहे। इसी दौरान नाइला का फोन आया। उसने पूछा, क्या अब वो तुम्हारा पूरा हो गया है? मैंने कहा हाँ, मगर अभी भी कभी कभी वो अम्मी के पास चला जाता है। नाइला हंस पड़ी, तो फिर फासला मुकम्मल करो, तभी ताल्लुक मजबूत होगा। जब तक माँ दरमियान रहेगी तुम्हारी जगह पूरी नहीं बनेगी। मैं खामोश रही, मगर दिल में उसके अल्फाज बैठ गए। शाम को खाने के बाद मैंने वो बात छेड़ दी, अम्मी मैं सोच रही थी कि हमें अलग रहना चाहिए। ये जुमला कहते हुए मेरे लफ्ज चाकू बन गए। अम्मी ने एक लम्हे को मेरी तरफ देखा, फिर चंद लम्हे खामोश रही। उनकी आंखों में जैसे पुरानी यादों के अक्स तैर गए। वो आहिस्ता से बोली, ठीक है बेटा, जब माँ की जगह कम हो जाए, माँ खुद कम हो जाती है। ये सुनकर मैं एक लम्हे को साकित रह गई। अम्मी ने अपना छोटा सा बैग निकाला। मैंने सोचा शायद वो बाद में पैकिंग करेंगी, मगर वो फौरन कपड़ों को तय करके बैग में रखने लगी। शोर उस वक्त अखबार पढ़ रहा था। उसने ये मंजर देखा और मेरी तरफ देखा, जैसे उसके फैसले की दौड़ मेरे हाथ में हो। मैंने आंखें बंद करके हाँ में सर हिला दिया। अगली सुबह अम्मी नाश्ते के बाद दरवाजे तक आई। उनके हाथ में बैग था और चेहरे पर एक जबरदस्ती की मुस्कुराहट। उन्होंने कहा, वो जा रही हैं, शायद लंबे अरसे तक वापस ना आ सके। अम्मी चंद गलियां दूर खाला के यहाँ ठहरी। शोहर ने कहा, वहाँ आराम से रहेंगी, खाला के बच्चे भी हैं, बातों में वक्त अच्छा गुजरेगा। मैंने बस सर हिला दिया। घर में सुकून था, मगर वो सुकून अजीब सा था, जैसे कोई मुजरिम जुर्म के बाद सांस ले रहा हो। खामोशी हर कमरे में बैठी थी और हर हंसी के पीछे एक धीमी सरगोशी चलती रहती थी। मैंने ताबीज देना बंद कर दिया। सोचा अब जरूरत नहीं, मकसद पूरा हो चुका है। वो अब भी वैसा ही था, दीवाना वार, मुझ पर मेहरबान। सुबह दफ्तर जाने से पहले पूछता, आज शाम क्या खाएंगे, और रात को देर तक बैठकर बातें करता। कभी पुरानी फिल्में लगाता, कभी मौसीकी सुनाता। मैंने खुद को यकीन दिलाया कि ये सब अब मेरे होने की आदत है, न कि किसी तावीज का असर। एक रात मैंने ख्वाब देखा, मैं घर के दरवाजे पर खड़ी थी और सामने हसार के पीछे अम्मी खड़ी थी। वो कुछ नहीं बोल रही थी, बस गहरी नजरें मुझ पर डाले हुए थी, जैसे आंखों से ही सवाल कर रही हो। मैंने पलक झपकाई तो वो धुंध की तरह गायब हो गई। सुबह उठते ही दिल बोझल सा था। उसी दिन दोपहर में फोन आया। दूसरी तरफ एक भारी आवाज ने कहा, खाला का बेटा बोल रहा हूँ, आपकी सास की तबीयत बहुत खराब है, फौरन आ जाएं।
میں نے کپ ہلتے ہاتھوں سے رکھا، شور کو خبر دی تو اس کا رنگ زرد پڑ گیا۔ چلو ابھی وقت ضائع نہ کرو۔ ہم اسپتال پہنچے تو ایمرجنسی وارڈ کے باہر ایک ڈاکٹر کھڑا تھا۔ اس نے ہمیں اندر جانے کا اشارہ کیا۔ بستر پر امی لیٹی تھی، چہرے پر ایک سکون تھا مگر آنکھیں بند، جیسے سارے لفظ ادا ہو چکے ہوں۔ شوہر نے آگے بڑھ کر ان کا ہاتھ پکڑا، امی آنکھیں کھولو، مگر جواب خاموشی تھی۔ ڈاکٹر نے آہستہ سے کہا، دل نے ہار مان لی، ہم نے پوری کوشش کی۔ شوہر کے کندھے لرزتے رہے، آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرے۔ میں بس وہاں کھڑی پتھر بن گئی، کچھ بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا، جیسے کانوں میں پانی بھر گیا ہو اور دنیا کی آوازیں مدھم پڑ گئی ہوں۔ جنازے کے بعد لوگ جمع تھے، کچھ تعزیت کر رہے تھے، کچھ بس مجھے دیکھ رہے تھے۔ ان کی نظریں عجیب تھیں، جیسے سچ میری پیشانی پر لکھا ہو اور وہ اسے پڑھ رہے ہوں۔ ایک پڑوسن نے آہستہ سے کہا، اللہ معاف کرے، ماں بیٹے کو جدا ہونا کبھی اچھا نہیں ہوتا۔ میں نے نظریں پھیر لی۔ گھر لوٹے تو میں نے خود کو تسلی دی، میں نے کیا ہی کیا ہے، بس حالات ایسے بن گئے، مگر دل ماننے کو تیار نہیں تھا۔ رات کو وہ کمرے میں آیا، خاموش بیٹھا رہا۔ میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو اس نے پہلی بار میرا ہاتھ جھٹک دیا، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ یہ الفاظ میرے کان میں چبھ گئے۔ اس کی آنکھوں میں سوال جمع ہونے لگے تھے، وہ سوال جو میں نہیں سننا چاہتی تھی۔ میں نے روشنی بجھا دی کہ کہیں سوالوں کے سائے مجھے گھیر نہ لیں، مگر حقیقت یہ تھی کہ وہ سائے تو میرے کمرے میں پہلے سے بیٹھے تھے۔ اگلے دن وہ زیادہ بات نہیں کر رہا تھا۔ کھانے کی میز پر بس ہلکی سی آواز میں پوچھا، امی کے ساتھ تمہارا رویہ ٹھیک تھا نا؟ میں نے ہونٹ کاٹتے ہوئے کہا، ہاں بالکل۔ اس نے میری آنکھوں میں جھانکنے کی کوشش کی، مگر میں نے نظریں جھکا لی۔ دوپہر میں محلے کی خاتون تعزیت کے لیے آئیں۔ انہوں نے کہا، ہم نے تو ہمیشہ دیکھا کہ وہ تمہاری تعریف کرتی تھی، بس آخری دنوں میں تھوڑی خاموش رہنے لگی تھی۔ میں نے بس مسکرا کر پانی کا گلاس ان کے سامنے رکھا۔ شام کو نائلہ کا فون آیا، وہ آہستہ سے بولی، میں نے خبر سنی، افسوس ہے۔ میں نے پوچھا، کیا تمہیں لگتا ہے کہ یہ سب؟ اس نے بات کاٹ دی، سوچنا مت، کبھی کبھی قسمت بھی اپنا کھیل کھیلتی ہے۔ رات کو وہ دیر سے آیا، بستر پر لیٹا تو کچھ دیر بعد بولا، کاش میں ان کے پاس زیادہ وقت گزارتا۔ میں نے آہستہ کہا، تم نے اپنی پوری کوشش کی۔ اس نے میری طرف مڑ کر دیکھا، آنکھوں میں ایک ایسا سوال تھا جسے وہ لفظوں میں نہیں ڈال رہا تھا۔ 2 دن بعد خالہ کا فون آیا، بیٹا ماں کی کمی کوئی پوری نہیں کر سکتا، لیکن تم دونوں ایک دوسرے کا سہارا بنو۔ میں نے ہاں میں جواب دیا، مگر اندر ایک چبھن بڑھ گئی تھی۔ اب گھر میں ہر چیز یاد دلاتی تھی، ڈرائنگ روم کا خالی کونا، کچن میں ان کی پسندیدہ چائے کی ڈبیا، لون میں وہ کرسی جس پر وہ شام گزارتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ یہ سب چیزیں نظر نہ آئیں، مگر ہٹانے کی ہمت بھی نہیں تھی۔ وہ بھی بدل گیا تھا، اب وہ کم ہنستا، زیادہ سوچ میں رہتا، کبھی کبھار مجھے دیکھ کر خاموشی سے کمرہ چھوڑ دیتا، جیسے اس کے اندر کوئی شک بیٹھ گیا ہو۔ میں جانتی تھی کہ یہ خاموشی معمولی نہیں۔ میں نے کئی بار سوچا کہ سب کہہ دوں، مگر الفاظ میرے گلے میں پھنس جاتے، شاید اس لیے کہ میں خود بھی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھی کہ جو ہوا اس میں میرا ہاتھ تھا۔ اس رات میں اپنے کمرے میں لیٹی تھی، کھڑکی کے باہر ہوا ہلکی ہلکی چل رہی تھی۔ اچانک مجھے لگا جیسے کوئی مجھے گھور رہا ہو۔ میں نے آنکھ کھولی تو وہ میرے سامنے بیٹھا تھا، آنکھیں سرخ اور چہرہ تناؤ سے بھرا ہوا۔ اچانک اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی روشنی اٹھی، جیسے سو کر جاگ گیا ہو۔ وہ بال پکڑتے ہوئے ہرایا، تو نے کیا کیا تھا؟ اس کے لہجے میں ایسی سختی تھی جو پہلے کبھی نہیں تھی۔ میں نے رو کر کہا، کچھ نہیں، مجھے کچھ نہیں پتا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، مگر الفاظ خود بخود نکل گئے۔ وہ ہنسا نہیں، رویا بھی نہیں، صرف الماری کی طرف گیا، دروازہ کھولا اور اندر سے ایک بڑا آئینہ نکالا۔ اس آئینے کو میرے سامنے کیا اور جیسے میرا سانس رک گیا۔ میرا چہرہ سیاہ تھا، بالکل سیاہ، جیسے کسی نے کالک مل دی ہو۔ میں چیخ اٹھی، ہاتھوں سے چہرہ ملنے لگی، مگر کالک اترتی نہ تھی۔ ہر بار انگلیاں چہرے پر پھسل جاتی اور دھبے جیسے مزید گہرے ہو جاتے۔ وہ بولا، سچ بتاؤ ورنہ یہ سیاہی سب کو دکھاؤں گا۔ اس کی آواز میں دھمکی تھی اور میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ یہ معاملہ صرف ہمارے درمیان نہیں رہے گا۔ میں نے دوبارہ آئینے میں دیکھا، آنکھوں کے گرد گہرے دھبے تھے، لبوں پر ایک موٹی سیاہ لکیر کھچی ہوئی تھی۔ یہ سب دیکھ کر مجھے نائلہ کی آواز یاد آئی،
आई, ये राज किसी को ना पता चले। उस वक्त ये जुमला एक मशवरा लगता था, अब ये किसी बद्दुआ की तरह गूंज रहा था। मैंने नजरें चुराई, लेकिन दिल में एक सवाल आया, क्या ये सब महज वहम है? लेकिन जब मैंने दोबारा शोर की तरफ देखा तो उसकी आंखों में भी नफरत की काली स्याही थी, जैसे मेरे अंदर का जहर उस तक पहुंच चुका हो। वो अचानक मेरी तरफ बढ़ा और मेरा फोन मेज से उठा लिया। मैंने रोकने की कोशिश की, मगर उसने एक झटके से हाथ पीछे कर लिया। फोन की स्क्रीन पर उसकी उंगली तेजी से चल रही थी। लॉक खोलकर देखा, पैगामात खोले और फिर एक के बाद एक स्क्रीन शॉट देखता गया। नायला का नाम बार बार चमक रहा था। उसके होंठ सख्ती से बंद हो गए। ये सब क्या है? उसने फोन मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, मगर अल्फाज गले में अटक गए। वो बोला, कल सुबह हम उसी आमिल के पास जाएंगे और ये सब मेरे सामने खत्म करोगी। उसने फैसला सुनाने के बाद फोन जेब में डाल दिया। मैंने सर झुका दिया। महसूस हुआ कि वो स्याही जो आईने में नजर आ रही थी अब गर्दन तक उतर आई है। सांस लेना मुश्किल हो रहा था। कमरे में खामोशी ऐसी थी जैसे दीवारें भी सुन रही हों। वो बिस्तर के दूसरे किनारे जाकर बैठ गया, मगर सोया नहीं। मैं करवट बदल कर लेट गई, मगर नींद तो जैसे कहीं और ही थी। रात भर आईना कमरे में मेरे सामने रखा रहा। उसका मुंह मेरी तरफ था। हर बार जब आंख खुलती मुझे लगता कि आईने के अंदर मेरा स्याह चेहरा मुस्कुरा रहा है। रात के आखिरी पहर में मैंने आहिस्ता से उठकर किचन में जाना चाहा, मगर उसने कहा, जहाँ हो वहीं रहो, सुबह तक यही होगा, सुबह तक यही होगा। मैं दोबारा बिस्तर पर आकर बैठ गई। कमरे का हर कोना जैसे मुझ पर बोझ डाल रहा था। सुबह होने में अभी वक्त था, मगर मेरे जहन में रात का हर लम्हा किसी फिल्म की तरह दोहरा रहा था। मैंने कोशिश की कि चेहरा धो लूं, मगर अंदर से डर रहा था कि अगर ये सच में है तो फिर लोग मुझे कैसे देखेंगे। मोहल्ले वाले, रिश्तेदार, सबके सामने मेरा क्या रह जाएगा। वो भी सुबह तक जागता रहा, कभी फोन देखता, कभी आईने में मेरा चेहरा। एक बार बोला, तुम सोचती थी ये सब राज रहेगा? मैंने कोई जवाब नहीं दिया। वो बोला, तुम्हारे हर पैगाम, हर कॉल, हर रकम का हिसाब मेरे पास है। मैंने महसूस किया कि अब वो सिर्फ शोर नहीं रहा, वो एक ऐसा जज बन गया है जो मुझसे हिसाब लेने वाला है। और मैं एक ऐसी मुलाजमा हूँ जिसके पास न वकील है न कोई गवाह। सुबह की रोशनी खिड़की से अंदर आई तो मुझे लगा कि शायद स्याही कम हो गई हो। मैंने एक झलक आईने में देखी, मगर नहीं, वो वैसी ही गहरी थी। मैंने चादर मुंह पर डाल ली। उसने कपड़े बदले और बोला, तैयार हो जाओ, हम जा रहे हैं। मैं जानती थी कि ये दिन मेरी जिंदगी का वो मोड़ होगा जिससे वापसी मुमकिन नहीं। सुबह हम उसी सुनसान गली में पहुंचे। रास्ते में वो एक लफ्ज भी नहीं बोला। गली में पहुंचते ही मुझे कुछ अजीब लगा। वो पर्दा जो दरवाजे पर लटका होता था गायब था। दरवाजा खुला हुआ था और अंदर की खामोशी अजीब सी थी। हम दोनों अंदर दाखिल हुए तो हैरानी मजीद बढ़ गई। वहाँ न धुआं था न लोबान की खुशबू, बस खाली चारपाइयाँ धूल से अटी हुई रखी थी। दीवार पर कील के निशान थे, जैसे वहाँ तस्वीरें या तावीज लटके हों और उन्हें जल्दी में उतार दिया गया हो। शोहर आगे बढ़ा और एक कोने में पड़ी एक तस्वीर को देखा। उसका एक कोना दीवार के साथ अटका हुआ था। उसने उसे खींचकर अलग किया तो पीछे एक कागज निकला। कागज पर मेरा नाम साफ लिखा हुआ था और उसके नीचे एक तारीख दर्ज थी, बिल्कुल वो दिन जब मैं पहली बार यहाँ आई थी। साथ ही एक अधूरी दुआ या इबारत लिखी थी, जैसे जल्दी में काट दी गई हो। उसने कागज मेरी तरफ बढ़ाया। ये देखो, ये तुम्हारा सबूत है कि ये सब सोचा समझा काम था। इतने में पिछले कमरे से एक बूढ़ी पड़ोसन निकल आई। हाथ में एक छोटा सा कपड़ा था और चेहरे पर हैरानी। उसने हमें देखा और कहा, बेटा, रातों रात सब भाग गए। हम दोनों ने एक साथ पूछा, क्यों? वो आहिस्ता से बोली, ये लोग हर महीने जगह बदलते हैं, औरतों को बहलाकर पैसे बटोरते हैं, किसी को कुछ पता नहीं चलता और ये गायब हो जाते हैं। मेरे पैरों के नीचे से जमीन हिलने लगी। ये सब सिर्फ एक धोखा था। मैंने आंखें बंद करके सोचा, तो क्या वो तावीज, वो अल्फाज सब एक खेल था? शोहर ने फौरन मोबाइल निकाला और नायला को कॉल मिलाई। फोन बंद था। उसने फोन दोबारा किया, फिर मैसेज भेजा,
مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ اس کا لہجہ سخت ہو گیا۔ اب نائلہ کے گھر ہم دونوں تیزی سے اس کے محلے پہنچے۔ گلی میں داخل ہوتے ہی دیکھا کہ دروازہ مقفل تھا۔ اندر سے ہنسی کی پرانی گونج جیسے مٹ چکی تھی۔ کوئی جواب نہ ملا۔ اتنے میں ایک پڑوسی عورت آئی اور سرگوشی میں بولی، وہ تو کل شام سامان اٹھا کر کہیں چلی گئی، کوئی نہیں جانتا کہاں گئی ہے۔ ہم واپس مڑنے ہی والے تھے کہ ایک لڑکا سامنے آیا۔ اس نے ہمیں پہچانا اور کہا، آپ لوگ نائلہ کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ شوہر نے کہا، ہاں تم جانتے ہو وہ کہاں گئی؟ لڑکے نے کندھے اچکائے، پتا تو نہیں، مگر ایک بات جانتا ہوں کہ نائلہ کا بھائی ہے اس گروہ میں، رقم وہی وصول کرتا ہے، اکثر گاڑی لے کر آتا تھا اور پھر دونوں غائب ہو جاتے تھے۔ شوہر نے میری طرف دیکھا، آنکھوں میں سختی اور مایوسی کا ملا جلا رنگ تھا۔ محبت کے نام پر جرم ہوا ہے، اس نے دھیرے مگر ٹھوس لہجے میں کہا۔ میں نے پہلی بار اپنی زبان سے وہ الفاظ نکالے جو اندر دبے تھے، میں مجرم ہوں مگر تنہا نہیں۔ یہ کہہ کر میں نے نظریں جھکا لی۔ وہ لمحہ ایسا تھا کہ ہمیں سمجھ آ گیا، یہ معاملہ صرف ایک گھر کی کہانی نہیں رہا، یہ ایک پورا جال تھا جس میں نہ جانے کتنی عورتیں پھنس چکی تھیں۔ اس نے کہا، ہم پولیس کے پاس جائیں گے، یہ سب ختم ہونا چاہیے۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا، مگر دل کے کسی کونے میں خوف تھا کہ اس کے بعد میرا راز سب کو پتہ چل جائے گا۔ پھر سوچا شاید یہی سزا ہے۔ ہم نے گلی سے باہر نکلتے ہوئے آخری بار اس مقفل دروازے کو دیکھا۔ دروازہ جیسے ہماری کہانی کا ایک باب بند کر رہا تھا، مگر ایک نیا باب شروع ہونے والا تھا۔ گھر لوٹ کر وہ سیدھا امی کے کمرے میں گیا۔ میں پیچھے پیچھے چلتی رہی۔ اس نے الماری کھولی، پھر ایک ایک کر کے درازے نکالنے لگا۔ پرانے لفافے، دوائیوں کے نسخے اور کچھ پرانی تصاویر جن میں وہ اور امی مختلف موقعوں پر ساتھ تھے۔ ایک کونے میں ایک فولڈر سا نظر آیا۔ اس نے نکالا اور کھولا تو اندر ایک کاغذ تھا۔ اس پر صرف لکھا تھا، میرا گھر بیٹے اور بہو کے مشترکہ نام رہے گا۔ جیسے ہی میں نے وہ جملہ پڑھا، میرے ہاتھ کانپ گئے، آنکھوں سے وہ حرف دھندلا گئے۔ میں نے اپنی سانس کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی، مگر حلق خشک ہو گیا۔ اسی دوران اس نے دراز کے نیچے سے ایک پرانا موبائل فون نکالا۔ اس میں چند واٹس ایپ میسیجز اور ایک وائس نوٹ تھی۔ اس نے پلے دبایا تو امی کی آواز گونجی، نرم اور تھکی ہوئی، بیٹی اگر کبھی میں کم ہو جاؤں تو مجھے یاد رکھنا، میں نے تمہیں بیٹی سمجھا ہے۔ میری سانس جیسے کہیں اٹک گئی۔ اس نے موبائل بند کر کے آہستہ آہستہ آنکھیں موند لیں، پھر بولا، وہ تمہیں اپنا گھر دے رہی تھی اور تم نے ان سے گھر چھین لیا۔ میں نے منہ کھولا مگر کوئی لفظ نہیں نکل سکا۔ کمرے کی خاموشی میں صرف گھڑی کی ٹک ٹک سنائی دے رہی تھی۔ اگلے دن محلے کی کچھ عورتیں تعزیت کے لیے آئیں۔ تعزیت کے الفاظ کے ساتھ ساتھ ان کے لہجے میں ہلکا سا طنز بھی تھا۔ ایک نے کہا، امی تم پر بہت بھروسہ کرتی تھی۔ دوسری نے آہستہ سے کہا، اللہ ماں کا سایہ ہر وقت سلامت رکھے، ورنہ دل میں خلش رہتی ہے۔ میں بس مسکرا کر پانی کا گلاس بڑھا دیتی۔ شام کو ہم دونوں بیٹھے نائلہ کی تصویریں، عامل کے پیغامات اور بینک ٹرانسفر کے اسکرین شاٹس میز پر پھیلائے ہوئے تھے۔ اس نے کہا، یہ سب پولیس کو دینا ہوگا، یہ صرف ہمارے ساتھ نہیں اوروں کے ساتھ بھی ہوا ہوگا۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہم نے اگلے دن تھانے جا کر رپورٹ درج کرائی۔ FIR میں گروہ کا مکمل طریقہ کار لکھوایا۔ پولیس نے کہا، یہ لوگ کافی دنوں سے ریڈار پر ہیں مگر پکڑ میں نہیں آ رہے۔ میں نے ساری تفصیل دی، حتیٰ کہ وہ دن بھی بتایا جب میں پہلی بار اس گلی میں گئی تھی، مگر FIR درج ہونے کے بعد بھی دل کا بوجھ کم نہ ہوا۔ دکھ کی گنتی میں کوئی کمی نہیں آئی۔ رات کو وہ میرے پاس آیا اور کہا، تم سب سچ بتاؤ گی یا میں بتاؤں؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، وہ سختی اور ٹوٹ پھوٹ دونوں کا ملا جلا عکس تھا۔ میں نے آہستہ کہا، میں بتاؤں گی کیونکہ یہ سچ میری جلد سے لکھا گیا ہے۔ اور واقعی جب میں نے اپنے ہاتھوں کو دیکھا تو لگا کہ سیاہی اب صرف میرے چہرے تک محدود نہیں رہی بلکہ ہاتھوں پر بھی دکھائی دینے لگی تھی۔ شاید یہ سب میرے اپنے ذہن کی سزا تھی جو مجھے ہر وقت یاد دلاتی تھی کہ میں نے کیا کیا ہے۔ اس رات ہم دونوں دیر تک جاگتے رہے، کاغذات ترتیب دیتے، پولیس کے اگلے قدم پر بات کرتے، لیکن دل کی ایک تہہ میں خاموشی تھی جو کسی بھی شور میں دب نہیں رہی تھی۔ میں اکیلے اس گلی میں دوبارہ گئی، وہی سنسان راستہ، وہی خالی مکان، مگر اس بار میرے قدموں میں پہلے جیسی ہچکچاہٹ نہیں تھی۔
शायद दिल में तौबा के किसी डर की तलाश थी। दरवाजा आधा खुला हुआ था। अंदर दाखिल हुई तो कमरे का फर्श मट्टी और धूल से अटा हुआ था। एक कोने में किसी तावीज के जले हुए टुकड़े पड़े थे, जैसे किसी ने जल्दी में सब कुछ खत्म कर दिया हो। मैंने वो टुकड़े उठाए, उंगलियां फौरन कालक से भर गईं। कालक की स्याही मेरी जिल्द में ऐसे जज्ब हुई जैसे वो पहले से मेरा हिस्सा हो। एक लम्हे को मुझे लगा जैसे आईना फिर मेरे सामने आ खड़ा हुआ है और उसमें वही स्याह चेहरा झलक रहा है। मैंने एक टुकड़ा अपनी हथेली पर रखा और फूंक मारी। राख का एक छोटा सा बादल फिजा में घूमता हुआ मेरे चेहरे पर आ गिरा। धुआं हलक में उतर गया। मैं खांसी के झटकों में दोहरी हो गई और उसी खांसी ने मेरे लबों से इतराफ खींच लिया। मैं ही थी जिसने चाहा कि वो सिर्फ मेरा ही हो। मैं ही थी जिसने माँ को बीच में समझा। ये अल्फाज कमरे की खामोशी में गूंज गए। उस वक्त दरवाजे पर कदमों की चाप सुनाई दी। मैं चौंकी। पुलिस के 2 सिपाही अंदर आए। एक ने कहा, यहाँ क्या कर रही हैं आप? मैंने सीधे लफ्जों में कहा, मैं गवाह हूँ और कसूरवार भी। दोनों ने एक दूसरे को देखा, फिर मुझसे कहा, बयान देना पड़ेगा। मैंने बैठकर सारा किस्सा सुनाया। उन्होंने नोटबुक में गिरोह के तरीके लिखे कि कैसे वो लोग औरतों को बहलाकर जैली आमिल और तावीज के जरिए पैसा और राज दोनों ले लेते हैं। मैंने अपने फोन से नायला के भाई के नंबर, बैंक ट्रांसफर के स्क्रीनशॉट और चीट हिस्ट्री सब उन्हें दे दी। एक सिपाही ने कहा, ये मालूमात बहुत मददगार होंगी। पुलिस वाले जाने ही वाले थे कि मेरी नजर कमरे के एक और कोने पर गई। वहाँ एक पुरानी तेल की बोतल रखी थी जिसमें शायद लोबान जलाने के लिए तेल इस्तेमाल होता था। मैंने बोतल को हिलाया मगर वो खाली थी। बस एक वो सीधा खुशबू बाकी थी जो उस गली की हर सांस में रची बसी थी। जाने से पहले मैंने अपने बैग से एक दिया निकाला, उसे जलाया और कमरे के दरमियान रख दिया। दिए की लू छोटी थी मगर टिमटिमा रही थी, जैसे किसी मंगनी की पुरानी याद हो, जैसे वक्त ने धुंधला दिया हो। लू के साथ मेरा साया दीवार पर लंबा हो गया। मैंने एक लम्हे को सोचा, ये साया अब भी स्याह है मगर आईने में जो स्याही थी वो शायद हल्की हो गई है। शायद ये इतराफ पहली सफाई है। मैंने कमरे को आखिरी बार देखा और दरवाजे से बाहर आ गई। गली में हवा कुछ तेज थी, जैसे वहाँ का बोझ मेरे कंधों से हल्का हो रहा हो। रास्ते में एक औरत मिली जो मुझे पहचानती थी। उसने कहा, आप यहाँ कैसे आई? ये जगह तो खतरनाक है। मैंने बस इतना कहा, मैं यहाँ से कुछ छोड़ने आई थी। घर वापस आते हुए मैंने पहली बार महसूस किया कि मेरे कदम इतने भारी नहीं हैं जितने आते वक्त थे, मगर ये भी जानती थी कि अभी रास्ता खत्म नहीं हुआ, ये तो महज एक मोड़ है। मैं खामोशी से घर लौट आई, दिल में ये सोच लिए कि अब बाकी कहानी सबके सामने कहनी ही होगी। घर के दरवाजे पर वो खड़ा था, आंखों में टूटा हुआ आसमान लिए। मैंने देखा तो सांस रुकी हुई महसूस हुई। उसने एक लम्हा भी जाया नहीं किया, बस कहा, अब सब सच सुनना चाहता हूँ। मैंने उसके सामने सब कह दिया। नाइला आमिल, तावीज, मेरा खौफ और मेरी हिर्स। वो हर बात सुन रहा था जैसे दिल में नक्श कर रहा हो। मैंने कहा, ये सब मैंने तुम्हें पाने के लिए किया और इसी में सब कुछ खो दिया। वो थोड़ी देर खामोश रहा, फिर बोला, मैं तुम्हें छोड़ सकता हूँ मगर तुम खुद को कब छोड़ोगी? ये सवाल मेरे दिल के अंदर जाकर लगा। मैंने धीरे से कहा, अगर इजाजत हो तो मैं अम्मी के नाम पर काम करूं, लोगों को ऐसे गिरोह से बचाऊं ताकि कोई और औरत इस गिरोह धोखे में ना आए। वो देर तक चुप रहा, जैसे सोच रहा हो कि मेरे अल्फाज महज एक बहाना है, ये वाकई तौबा की तरफ कदम। फिर बोला, ये शादी सजा नहीं, जिम्मेदारी है। अगर रहना है तो सच के साथ रहना। उसने ये कहा और कमरे में भारी खामोशी फैल गई। चंद दिन बाद हमने मोहल्ले में एक नशिस्त रखी। उन्वान था जैली आमिल और घरेलू फासलों के नुकसानात। दावतनामे खुद बांटे। मोहल्ले के बुजुर्ग और औरतें सब इकट्ठे हुए। मैंने सबके सामने अपनी गलती सुनाई, बताया कि कैसे मैं लालच और अदम तहफ्फुज में आकर एक गलत रास्ते पर चल पड़ी और कैसे उसका अंजाम सबके लिए तकलीफ दे निकला। लोग हक्का बक्का रह गए, कुछ के चेहरे हैरानी में खिल गए, कुछ ने अफसोस से सर हिला दिया। नशिस्त खत्म होने के बाद एक खातून मेरे पास आई।
اور کہا بیٹی تمہاری بات نے میری آنکھیں کھول دی ہیں، میرا بھی دل چاہتا تھا کہ شوہر صرف میرا ہو، مگر اب سمجھ آ گیا کہ اس کی قیمت بہت بھاری ہوتی ہے۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑ کر کہا خود پر اور رشتوں پر بھروسہ رکھو، تعویذوں پر نہیں۔ اسی شام پولیس نے اطلاع دی کہ نائلہ اور اس کا بھائی پکڑے گئے ہیں، وہ ایک اور محلے میں اسی طرح کے کھیل میں ملوث تھے۔ میں نے ان کے چہرے دیکھے، وہ بھی سیاہ تھے، شاید صرف گناہ کی وجہ سے نہیں بلکہ اس نظام کی گرد سے جو ایسے لوگوں کو پھلنے پھولنے دیتا ہے۔ نائلہ کی نظریں مجھ سے ملی مگر اس میں شرمندگی نہیں، صرف خالی پن تھا۔ رات کو میں نے آئینے میں دیکھا تو سیاہی بہت کم تھی مگر مکمل ختم نہیں ہوئی تھی۔ شاید کچھ نشان ایسے ہوتے ہیں جو زندگی بھر رہتے ہیں، ہمیں یاد دلانے کے لیے کہ ہم کہاں تک گر سکتے ہیں۔ میں نے چراغ بجھایا اور دل میں امی کی آواز سنی، جب ماں کی جگہ کم ہو جائے۔ میں نے سرگوشی کی، امی اب جگہ خالی نہیں رہے گی۔ وہ میرے پاس نہیں تھی مگر میں نے محسوس کیا جیسے ان کا حصار گھر کی دیواروں میں بن گیا ہے۔ ان کی موجودگی اب خاموشی تھی مگر مضبوط۔ میں نے دل میں فیصلہ کیا اب اس گھر میں نہ جھوٹ کی جگہ ہوگی نہ کسی کے لیے بھیجا فاصلہ۔ شوہر نے آہستہ سے میرا ہاتھ تھاما، گرم نہیں مگر سرد بھی نہیں۔ یہ ایک نئے آغاز کا لمس تھا، جیسے دونوں ایک معاہدے پر پہنچ گئے ہوں۔ میں نے دل میں سوچا یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، بس ایک نیا سچ شروع ہوا، اور یہ سچ اب ہم دونوں مل کر لکھیں گے، بغیر کسی پردے، بغیر کسی تعویذ اور بغیر کسی خوف کے۔